बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी अगस्त 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें। वीडियोस को हस्बे मामूल जैसे आप करते हैं इसको लाइक एंड शेयर करते रहें, बल्कि ज़्यादा लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें अपने मैसेजेस में, अपने कमेंट्स में पहुंचाते हैं, वो ज़रूर पहुंचाते रहें। आपकी मोहब्बत यकीनन हमारे लिए जो है वो ऑक्सीजन का काम करती है, और जब आप अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक पहुंचाते हैं तो हमारा भी दिल करता है कि मज़ीद मेहनत से, मज़ीद रिसर्च करके, मज़ीद टॉपिक आपकी जो है वो आपके लिए लेके आए जाए। निज़ाम बरूज के छठे स्टार वर्गों की बात कर लें तो इनकी स्मार्टनेस के ऊपर तो कोई उंगली नहीं उठा सकता। स्मार्ट लोग होते हैं, ज़हीन लोग होते हैं, सलाहियत इनकी बड़ी शानदार होती है, दानिशमंदाना फैसले करते हैं। अगस्त 2025 एवरेज से काफ़ी बेहतर नतीजे देता हुआ नज़र आ रहा है, और सूरज अच्छे और पॉजिटिव नताइज दे रहा है इनको। सूरज की पोजीशन पहले हाफ में बहुत ताकतवर है, लेकिन सेकंड हाफ में थोड़ी सी कमज़ोर होगी, ज़्यादा कमज़ोर वो भी नहीं होगी। मार्स की पोजीशन जो है वो भी पॉजिटिव है, मरकरी की पोजीशन जो है वो भी पॉजिटिव और फ़ायदेमंद जो है वो देखी जा सकती है। अलबत्ता मार्स की जो पोजीशन है वो 12 अगस्त के बाद थोड़ी सी डाउन जाएगी। मरकरी की पोजीशन जो है वो भी पॉजिटिव है, जैसे मैंने पहले बताया। जुपिटर की पोजीशन जो है वो भी जो है वो एवरेज गुड नताइज दे रही है। वीनस 21 अगस्त के बाद बहुत अच्छे नताइज देगा। सैटर्न भी पॉजिटिव जो है लेकिन वो बहुत ज़्यादा जो है वो आपको सपोर्ट भी नहीं कर रहा। राहु भी जो है वो काफ़ी हद तक अच्छे नताइज जो है वो दे रहा है। मजमूई तौर पे ये महीना एवरेज से काफ़ी बेहतर है, यानी 1-2 स्टार्स के अलावा बाकी सारे स्टार्स आपकी फेवर में हैं। और ख़ास तौर पे इस महीने का फर्स्ट हाफ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है, इसलिए अपने काम जो है वो कोशिश कीजिएगा कि पहले 2 हफ्तों में जो है उनकी तरफ ध्यान रखिए। इस महीने कैरियर की बात कर लें तो आपके कैरियर हाउस का जो मालिक है वो ज़्यादातर तो आपकी फेवर में है। मरकरी जो है वो भी आपकी हिमायत कर रहा है, तो कारोबार के मामलात जो है बेहतर हो रहे हैं, कामयाबी हासिल हो सकती है नौकरी पेशा अफराद को भी और कारोबारी अफराद को भी। नए काम या नए मंसूबे भी शुरू हो सकते हैं। फर्स्ट हाफ जो है वो नए मंसूबे शुरू करने का जो है के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, लेकिन वो सारे नए मंसूबे जिनका पेपर वर्क मुकम्मल तौर पे आप पहले रेडी कर चुके हैं, उनको करने के लिए ये वक्त बहुत फेवरेबल है। लेकिन अगर आप कोई नया कारोबार शुरू करें जिसका पेपर वर्क अभी आपने मुकम्मल नहीं किया है, जिसका लेआउट आपके पास नहीं है, तो फिर आप वक्त ज़ाया करेंगे, फिर उसकी बजाय अपने पुराने कारोबार पे ध्यान दे दें। इस वक्त जो है वो ख़ास तौर के ऊपर क्योंकि विजनरी लोग जो हैं उनके लिए तरक्की के चांसेस बहुत हैं। वो लोग जो जहनी काम करते हैं, जैसे कंसल्टेंट्स, जैसे कमीशन एजेंट्स, जैसे जो है वो कोई ब्रोकरेज के लोग, जैसे लाइजिंग के लोग, लॉबीज़ के लोग, लॉबिस्ट जो हैं बहुत अच्छे काम करेंगे इस वक्त जो है। ख़ास तौर के ऊपर जो है अगर एक चीज़ और इनके सियारे में है, इस महीने मर्दों में तरक्की का चांस औरतों की निस्बत कहीं ज़्यादा बेहतर होगा, इसलिए ख़वातीन को 21 अगस्त तक थोड़ी सी एहतियात बरतनी पड़ेगी। और अगर आप खातून हैं तो आप जो है वो अपने बॉसेस के साथ उलझने की कोशिश करेंगी तो चीज़ें ख़राब होंगी, इसलिए बेहतर है कि ख़ास तौर पे वो ख़वातीन जो जॉब में हैं, जो है वो मुलाजमत पेशा ख़वातीन हैं, उनके लिए जो है ज़रा ज़्यादा एहतियात का टाइम है। मुलाजमत पेशा अफराद ख़ास तौर पे मर्दों के लिए ये वक्त काफ़ी साजगार है, लेकिन इस वक्त मुखालफिन की साजिशें रास्ता रोक सकती हैं। फाइनेंसिस की बात कर लें तो माली लिहाज से ये महीना काफ़ी मुनाफा बख्श है। जहनी सलाहियत के बदौलत काम की कारकर्दगी बहुत बेहतर है, फ़ायदा हासिल होगा। फाइनेंशियल जो है ख़ास तौर पे वो लोग जिनके कारोबार जो है वो बैरून मुल्क से चलते हैं, यानी जिस मुल्क में वो रहते हैं उसके अलावा किसी दूसरे मुल्क में काम करते हैं, इंतहाई फ़ायदे में रहेंगे। इस वक्त बचत के लिहाज से भी ये महीना बहुत अच्छा समझा जा सकता है। ये महीना दौलत की हिफाजत और बचत दोनों में मदद दे रहा है। तो फर्स्ट हाफ जो है वो आपकी आमदनी के लिए बेहतर है, सेकेंड हाफ आपकी सेविंग के लिए बेहतर है, तो दोनों एस्पेक्ट्स आपके ठीक है। लव मैरिजेस, पर्सनल रिलेशंस की बात कर लें तो ये महीना मोहब्बत के मामलात में कुछ मौजू नहीं है। मोहब्बत की शादी के ख्वाहिशमंद हसरात शादी तय करने से तो गुरेज कर लें, लेकिन उनके रिलेशनशिप
جو ہے وہ پازیٹیوٹی کی طرف آ سکتے ہیں. لیکن ایسے ریلیشن شپ جس میں کسی بھی حوالے سے منفی سوچ شامل ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو عام لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کی جا سکتی، کوئی ایسے ریلیشنز ہیں جو اپنے دوستوں، اپنے خاندان، اپنے بچوں کے ساتھ آپ شیئر نہیں کر سکتے، انتہائی نقصان دہ ہیں. رسوائی اور بدنامی کے چانسز بہت زیادہ ہیں. ایسی صورت میں نہ صرف رسوائی ہو سکتی ہے بلکہ آپس کے ریلیشن میں بھی سرد مہری اور جو ہے وہ منفی تعلقات بن سکتے ہیں. اس وقت ایک دوسرے کی کمیوں کو نظر انداز کر کے آگے بڑھنے کا وقت ہے. اس وقت ایک دوسرے کے اوپر دھیان دینے کا وقت ہے. اس وقت ایک دوسرے کی نیڈز کو سمجھنے کا وقت ہے. اس وقت ایگوئسٹک بیہیویئر کا وقت نہیں ہے. اس وقت جو ہے اگر آپ ایک دوسرے کو عزت دیں گے تو آپ کامیاب رہیں گے. ایک دوسرے کے لیے وقت کی کمی، تلخ گفتگو ریلیشن شپ خاص طور پہ میاں بیوی کے تعلقات میں انتہائی نقصان دہ ہو سکتی ہے. اور اگر اس وقت آپ جو ہے وہ کسی ایسی کنڈیشن میں ہیں کہ آپ جو ہے ذہنی دباؤ کا شکار ہیں تو پھر آپ جو ہے وہ بھلے اپنی ملاقاتیں ہی کم کر دیں کیونکہ اس وقت نقصان ہو سکتا ہے. 21 اگست کے بعد محبت کے معاملات میں کچھ بہتری آ سکتی ہے، لیکن پھر بھی جو ہے وہ پرسنل ریلیشنز میں خاص طور پہ میاں بیوی کے تعلقات میں جو ہے وہ سرد مہری رہ سکتی ہے. ایون ان کے جو ہے وہ پرسنل ریلیشنز میں آپ سمجھ لیں کہ ان کے آپس میں جو ہارمنی ہے وہ بھی کم ہو سکتی ہے. ازدواجی زندگی میں رنجش جو ہے وہ آپ کی صحت کے اوپر بھی اثر انداز ہو سکتی ہے. صحت کے اوپر بات بعد میں کرتے ہیں لیکن اس میں اشارے ایسے مل رہے ہیں. اس لیے ایک دوسرے کی صحت کا بھی دھیان رکھنا ہے، جذبات کا بھی دھیان رکھنا ہے، نیڈز کا بھی دھیان رکھنا ہے. فیملی اور فرینڈس کی بات کر رہے ہیں تو خاندانی معاملات میں عمومی طور پہ ایوریج سے بہتر نتائج نظر آ رہے ہیں. خاندان میں تعلقات میں ادب، آداب اور احترام جو ہے وہ واضح نظر آ رہا ہے. 21 اگست کے بعد یہ ہم آہنگی ایون جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور گھر کے اندر کوئی ایسی تقریب جس کا تعلق مذہبی حوالوں سے ہو وہ آپ کے لیے بہت بہتر جو ہے وہ ایک نتائج لا رہی ہے. بھائی بہنوں کے ساتھ تعلقات ایوریج لیکن اچھے ہیں. وقت کی کمی کی وجہ سے، ذاتی مصروفیات کی وجہ سے یا کاروبار کے کچھ مسائل کی وجہ سے یا کاروبار کے ورک لوڈ کی وجہ سے چیزیں محدود تو ہو سکتی ہیں، ملاقاتیں محدود ہو سکتی ہیں، اپنی فیملی کو آپ اس طرح وقت نہیں دے سکتے، لیکن حالات خراب نہیں ہوں گے. جوپیٹر کی پوزیشن بہرحال خاندانی استحکام کو بہتر کر رہی ہے. ہیلتھ کے حوالے سے یہ چیزیں ایوریج ہیں. اگر آپ غفلت نہ کریں، جیسے میں نے کہا تھا کہ میاں بیوی کے ریلیشنز میں ہارمنی میں کمی آ سکتی ہے، تو اسپیشلی اپنی جو ہے وہ پرسنل ہائیجین کے اوپر بہت دھیان رکھیں. اس کے علاوہ آپ کے لوور ایبڈومن سینسٹیوٹیز کے بہت زیادہ چانسز ہیں جس میں خاص طور کے اوپر کڈنیز، یورین ٹریک اینڈ ریپروڈکٹری ہیلتھ سینسٹیو ہو رہی ہے. ایسی صورت میں بہت احتیاط کیجیے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت کسی جسمانی چوٹ کا اشارہ بھی ہے جو کندھوں سے جو ہے وہ نیچے لگ سکتی ہے. یعنی اس وقت چانسز ہیں کہ کوئی ایسی چوٹ لگ سکتی ہے جو آپ کے کندھوں سے نیچے جو ہے وہ آپ کو ہٹ کرے. وہ گاڑی سے بھی ہو سکتی ہے، وہ ہائٹ سے بھی ہو سکتی ہے، اور خاص طور پہ وہ ہوا کے جو ہے نا، خاص طور پہ وہ لوگ جو اپنے کاروبار میں جن میں بلوورز وغیرہ یا ہوا جو ہے وہ بڑی تیز ہوتی ہے اس سے ان کو نقصان ہو سکتا ہے. تو اس لیے ذرا احتیاط کیجیے گا. سیکنڈ ہاف میں سورج کی پوزیشن اور کمزور ہو جائے گی تو یہ احتیاط اور زیادہ ضروری ہوگی. لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 7 ہے. جیم سٹون کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں لاجورد یا لیپس لازولی ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے. صدقے کی ذکر کر لیں تو گرین کلر کا، ڈارک گرین یا سی گرین کلر کا کپڑا یا پھر سرخ لوبیا جو ہے وہ صدقے کے طور پہ دے دیں، انشاءاللہ اللہ بہترین کرے گا. اور جو ہے وہ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے ان کے لیے پیر کا دن بہت زیادہ لکی ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے. لکی کلر کا ذکر کر لیں تو لکی کلر ان کے لیے خاص طور کے اوپر جو ہے وہ لائٹ گرین کے شیڈز. سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو سورہ مریم کی تلاوت ان کے لیے اس مہینے میں بہت زیادہ باعث برکت ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور ناظرین، جو چیز سب سے زیادہ باعث برکت ہے، جو چیز سب سے زیادہ آپ کے لیے جو ہے وہ اللہ نے سب سے زیادہ متبرک اور مقدس جو ہے وہ بنائی ہے، وہ ہے درود پاک. سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ. جتنی محبت، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں.
آپ پھر دیکھیے گا آپ کے معاملات کتنے اچھے ہوتے ہیں، کوئی مشکل کوئی پریشانی آپ کا راستہ نہیں ہوگی۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں اور کچھ لوگوں کے اوپر بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ جو لوگ چینل پہ نئے تشریف لائیں چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، سے اسلام کی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔